السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ ڈراما سیریل نند کی لیٹسٹ اور نئی پرومو کے ساتھ ہم حاضر ہیں۔ دوستو، آپ دیکھنے والے ہیں کہ گوہر کو اس بات کا علم ہو چکا ہے کہ اس کے بیٹے کے پاس دل کچھ کم ہے، یعنی کہ اس کے بیٹے کو برین ٹیومر ہو چکا ہے۔ دوستو، اس بات کا علم جیسے ہی اس کو ہوتا ہے، وہ جہانگیر کے پاس بھاگ کر آتی ہے اور اسے شادی کی پیشکش کرتی ہے اور کہتی ہے کہ ہم دونوں کو پھر سے ایک ہونا چاہیے، ہم اچھی زندگی گزاریں گے، اپنے بیٹے کو اچھا مستقبل دیں گے۔ دوستو، یہ ساری باتیں پیچھے کڑا دلاور سن لیتا ہے اور وہ آ کر گوہر کو اپنے ساتھ گھسیٹتے ہوئے لے جائے گا۔ اسے گوہر پر اس قدر غصہ آئے گا کہ یہ کیسی حرکتیں کرتی پھر رہی ہیں، یہ میری عزت کا لاج بھی اب نہیں رکھ رہی، بلکہ اپنے سابقہ شوہر کے ساتھ تعلقات بحال کرنے کی بات کر رہی ہیں۔ دوستو، یہاں پر جہانگیر اور گوہر کافی پریشان ہوتے ہیں کیونکہ بیٹے کا دکھ عذاب سے کم نہیں ہوتا اور دونوں یہ اپنے بیٹے کے لیے کافی پریشان ہیں اور اس کی جلد صحت یابی کے لیے دعا گو بھی ہیں۔